نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب زدني علما، اللهم ارزقنا إخلاص. إلهي آمين. 18 پارا سورة المؤمنون، lesson number 175، آیت 93-118، انشاءاللہ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. قُلْ رَبِّ إِمَّا تُرِيَنِّي مَا يُوعَدُونَ. قُلْ رَبِّ إِمَّا تُرِيَنِّي مَا يُوعَدُونَ. رَبِّ فَلَا تَجْعَلْنِي فِي الْقَوْمِ الظَّالِمِينَ. رَبِّ فَلَا تَجْعَلْنِي فِي الْقَوْمِ الظَّالِمِينَ. فَلَا تَجْعَلْنِي فِي الْقَوْمِ الظَّالِمِينَ. وَإِنَّا عَلَىٰ أَن نُرِيَكَ مَا نَعِدُهُمْ لَقَادِرُونَ. وَإِنَّا عَلَىٰ أَن نُرِيَكَ مَا نَعِدُهُمْ لَقَادِرُونَ. وَإِنَّا عَلَىٰ أَن نُرِيَكَ مَا نَعِدُهُمْ لَقَادِرُونَ. ادْفَعْ بِالَّتِي هِيَ أَحْسَنُ السَّيِّئَةَ. هي أحسن السيئة. هي أحسن السيئة. نحن أعلم بما يصفون. نحن أعلم بما يصفون. وقل رب أعوذ بك من همزات الشياطين. رب أعوذ بك من همزات الشياطين. رب أعوذ بك من همزات الشياطين. وأعوذ بك رب أن يحضرون. وأعوذ
أعوذ بك ربي أن يحضرون. وأعوذ بك ربي أن يحضرون. أن يحضرون. حتى إذا جاء أحدهم الموت. حتى إذا جاء أحدهم الموت. قال رب ارجعون. جی ارجعون کی را کس طرح پڑھی جائے گی؟ اور پڑھی جائے گی دونوں حالتوں میں، خواہ آپ ارجعون پڑھیں یا رب ارجعون پڑھیں، وجہ دونوں کی الگ الگ ہے، لیکن دونوں صورتوں میں اس کو پوری پڑھیں گے، ٹھیک ہے؟ حتی اذا جاء احدہم الموت قال. قال رب ارجعون لعلي أعمل صالحا. قال رب ارجعون لعلي أعمل صالحا. لعلي أعمل صالحا فيما تركت. لعلي أعمل صالحا فيما تركت. فيما تركت. فيما تركت. كلا. كلا. إنها كلمة هو قائلها. إنها كلمة هو قائلها. لعلي أعمل صالحا فيما تركت. كلا. كلا إنها كلمة هو قائلها. كلا إنها كلمة هو قائلها. ومن وراء برزخ إلى يوم يبعثون. ومن ورائهم برزخ إلى يوم يبعثون. ورائهم برزخ إلى يوم يبعثون. ورائهم برزخ إلى يوم يبعثون. اس آیت کے پوزز آپ کلا کو علیحدہ سے بھی پڑھ سکتے ہیں، پچھلے کلام سے بھی ملا سکتے ہیں، اگلے سے بھی ملا سکتے ہیں، اور قول رب ارجعون آپ آیت نمبر 99 پہ وقف بھی کر سکتے ہیں اور ملا کر بھی اگلی آیت سے پڑھ سکتے ہیں. دونوں چیزیں میں نے آپ کو پڑھانا سکھا دیا. اگلی آیت کی طرف پڑھیں گے. فَإِذَا نُفِخَ فِي الصُّورِ.
فلا أنساب بينهم فلا أنساب بينهم يومئذ ولا يتساءلون فلا أنساب بينهم يومئذ ولا يتساءلون ولا يتساءلون ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون ومن خفت موازينه فأولئك ومن خفت موازينه فأولئك الذين خسروا أنفسهم خسروا أنفسهم في جهنم خالدون خسروا أنفسهم في جهنم خالدون تلفح وجوههم النار تلفح وجوههم النار تلفح وجوههم النار تلفح وجوههم النار وهم فيها كالحون ألم تكن آياتي تتلى عليكم ألم تكن آياتي تتلى عليكم فكنتم بها تكذبون فكنتم بها تكذبون فكنتم بها تكذبون قالوا ربنا غلبت علينا شقوتنا وَكُنَّا قَوْمًا ضَالِّينَ وَكُنَّا قَوْمًا ضَالِّينَ رَبَّنَا
أخرجنا منها. ربنا أخرجنا منها. ربنا أخرجنا منها. فإن عدنا فإنا ظالمون. قال اخسأوا فيها ولا تكلمون. قال اخسأوا فيها ولا تكلمون. قال اخسأوا فيها ولا تكلمون. اللهم لا تجعلنا منهم. إلهي آمين. إنه كان فريق من عبادي يقولون. إنه كان فريق من عبادي يقولون ربنا آمنا فاغفر لنا وارحمنا. يقولون ربنا آمنا فاغفر لنا وارحمنا. فاغفر لنا وارحمنا. ربنا آمنا فاغفر لنا وارحمنا. ربنا آمنا فاغفر لنا وارحمنا. وأنت خير الراحمين. جی ربنا سے دوبارہ پڑھیں گے، ورحمنا پہ وقف کریں گے، اور وہ انت سے خیر الراحمین دعا ہے. اس دعا کو آپ کو یاد بھی کرنا ہے، اور اس سے پہلے بھی ایک دعا آئی ہے آیت 97 اور 98 میں. ٹھیک ہے، اس دعا کو سب آپ مل کر پڑھ کر سنائیے. ربنا سے پڑھیے. بارك الله فيكم. فاتخذتموهم سخريا حتى. فاتخذتموهم سخريا حتى. سخريا حتى. سخريا حتى. حتى أنسوكم ذكري. وَكُنْتُمْ مِنْهُمْ تَضْحَكُونَ. وَكُنْتُمْ مِنْهُمْ تَضْحَكُونَ. وَكُنْتُمْ مِنْهُمْ تَضْحَكُونَ. إني
جزيتهم اليوم بما صبروا أنهم هم الفائزون قال كم لبثتم في الأرض عدد سنين في الأرض عدد سنين في الأرض عدد سنين قال كم لبثتم في الأرض عدد سنين قالوا لبثنا يوما أو بعض يوم قالوا لبثنا يوما أو بعض يوم لبثنا يوما أو بعض يوم فاسأل العادين فاسأل العادين دال کی شد کو واضح کریں گے پھر سے پڑھئے فاسأل ال سے Good, excellent. Barakallahu fikum. قال إن لبثتم إلا قليلا قال إن لبثتم إلا قليلا إلا قليلا إلا قليلا لو أنكم كنتم تعلمون أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا خلقناكم عبثا وَأَنَّكُمْ إِلَيْنَا لَا تُرْجَعُونَ وَأَنَّكُمْ إِلَيْنَا لَا تُرْجَعُونَ وَأَنَّكُمْ إِلَيْنَا لَا تُرْجَعُونَ فتعالى الله الملك الحق فتعالى الله الملك الحق فتعالى الله الملك الحق فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم رب العرش الكريم لا إله إلا هو رب
الكريم. ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به اب پڑھی وہ میں یدعو سے اور یدعو دال پر قلقلہ کریں گے پھر عین پر پیش ہے اور مع میں عین پر زبر ہے دونوں حرکات کو اچھی طرح سے ادا کریں گے ایک پر ہونٹوں کو گول کریں گے ایک پر اچھی طرح سے منہ کو کھولیں گے بہت زیادہ نہیں لیکن حرکت کی زبر کی پراپر ادائیگی کے ساتھ پھر سے پڑھیے وہ میں یدعو گڈ بارک اللہ فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون وقل رب اغفر وارحم وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين ایک مرتبہ پھر سے پڑھیے رب اغفر سر مکمل ہو گیا ہے تین دعائیں آئی ہیں آخری آیت میں بھی یہ دعا ہے رب اغفر وارحم وانت خیر الراحمین اس کو بھی یاد کریں گے آپ آیت نمبر 109 میں ہے اور 97 اور 98 میں ہے یہ تینوں دعائیں آپ کوشش کریں کہ آپ کو یاد ہوں اور اپنی دعاؤں میں اس کو آپ کو شامل کرنا ہے کچھ تدبیق کر لیتے ہیں جی آیت نمبر 93 میں دیکھیے قر ربی میں کوئی قاعدہ ہو رہا ہے لام کا را کے ساتھ کیا ہوگا ادغام ہوگا کون سا ادغام ہے ادغام متقاربین اور تام ہے مال غنہ بلا غنہ تو نہیں گڈ جی اس کے علاوہ ہے آیت نمبر 95 میں دیکھیے ان نوریا کا یہاں پر کیا ہوگا ادغام ہوگا کون سا ادغام مال غنہ گڈ ادغام مثلین گڈ ادغام تام بارک اللہ فیکم پھر سے دیکھیے آیت نمبر 97 میں قر ربی میں بھی ادغام ہوگا کون سا ادغام ہوگا ادغام تام ہوگا گڈ اور متقارب گڈ بارک اللہ فیکم آیت نمبر 98 میں دیکھیے این یحضرون یہاں پر ادغام ہوگا کون سا ہوگا ادغام مع الغنہ ادغام ناقص اور
إدغام متقاربين. Good. بارك الله فيكم. جی رب بھی رجعون آیت نمبر 99. اے رجعون اگر پڑھتے ہیں تب بھی رو پر پڑھی جائے گی, اس کی وجہ کیا ہوگی؟ گڈ. را ساکن سے پہلے زیر عرضی ہے, اور رب بھی رجعون میں بھی رو اگر ملا کر پڑھتے ہیں تو پر پڑھی جائے گی, اس کی وجہ کیا ہے؟ را ساکن سے پہلے زیر پچھلے کلمے میں ہے. گڈ. بارک اللہ فیکم. اس کے علاوہ ایک چیز اور آپ کو بتانی تھی, جو آیت نمبر 108 میں ہے اور کل ہم نے آیت نمبر 80 میں پڑھی تھی. کلمہ ہے قول سا فیحا ولا تکلمون. اس میں قول خا ساکن ہے. میں نے آپ کو یہ بتایا تھا کہ خا اور قوف اس کے نیچے زیر آئے گی تو اس سے الگ کم ہوگا. جب خا اور قوف ساکن ہو اور اس سے پہلے زیر ہو تو بھی اس سے الگ کم ہوگا. خ اور قوف ساکن ہو اور اس سے پہلے زیر ہو تب بھی استعلاء کم ہوگا, لیکن اگر اس سے پہلے زبر اور پیش ہو تو استعلاء اسی طرح ہوگا جیسے زبر اور پیش میں ہوتا ہے. ٹھیک ہے, جیسے یہاں پر ہے قول سا فیحا, ملا کے پڑھ رہے ہیں تو لام پر زبر ہے, خو پر ساکن ہے, لیکن خو سے پہلے کیا ہے؟ زبر ہے. تو اس میں استعلاء بہت اچھی طرح پراپرلی ہوگا اور رخوا تو ہوگا ہی, لیکن اگر آپ اس ایک سا او فیحا پڑھتے ہیں تب کیا ہوگا؟ استعلاء تھوڑا سا کم ہوگا. ٹھیک ہے, یہی چیز آیت نمبر 80 میں ہے. وَلَهُ اخْتِلَافُ اللَّيْلِ وَالنَّهَارِ, ملا کر پڑھ رہے ہیں تو خوا ساکن سے پہلے کیا ہے؟ پیش ہے, لیکن اگر آپ اس کو پڑھتے ہیں اخْتِلَافُ اللَّيْلِ وَالنَّهَارِ تو یہاں پر استعلاء تھوڑا سا کم ہو جائے. ٹھیک ہے, جو حکم خ اور قوف کی زیر پر ہے وہی اس کے ساکن سے پہلے زیر پر بھی ہے. کلیئر ہے سب کو؟ ٹھیک ہے. اچھا, اس کے علاوہ فاتخذتموہم سخریا حتی, آیت نمبر 110 دیکھیے, اس میں خ ساکن ہے, اس سے پہلے کیا ہے؟ زیر ہے. ٹھیک ہے, اس کو سخریا ایسے نہیں پڑھیں گے, سخریا استعلاء کریں گے کم ہوگا. ٹھیک ہے, اس کو بھی نشان لگائیے. آیت نمبر 109 میں دیکھیے, وارحمنا اور فاغفر لنا. ٹھیک ہے نا, فاغفر لنا میں را کو کیسے پڑھیں گے؟ باریک پڑھیں گے. اس کی وجہ کیا ہے؟ را ساکن سے پہلے زیر ہے. وارحمنا پر پڑھیں گے, اس کی وجہ کیا ہے؟ را ساکن سے پہلے زبر ہے. اس کے علاوہ ہم مدات اگر دیکھ لیتے ہیں, ابولین آیت نمبر 106 کون سی مد ہے؟ مد لازم کلمی مثقل. ٹھیک ہے, یہ حرفی نہیں ہے کلمی ہے, مخفف نہیں ہے مثقل ہے. ٹھیک ہے, اس کے علاوہ دین پر بھی ہے, 113 پر بھی سیم یہی کنڈیشن ہے. کون سی مد ہے؟ پھر سے بتائیں گے. گڈ, اگر عاد دین نون پر وقف کرتے ہیں تو یہ والی کون سی مد ہے آخر میں جو بنائی جائے گی؟ مد عارض وقفی. اسی طرح دو لین پر بھی مد لازم دو پر ہے اور لین پر کیا بنے گی؟ لین ہے تب بھی, پڑھنے میں لین ہے لیکن قاعدہ میں نہیں ہے. ٹھیک ہے, صحیح. بارک اللہ فیکم. اللہ تعالیٰ آپ کو علم بہت مبارک کرے, اللہ آپ سے راضی ہو, کبھی بھی آپ قرآن سے غافل نہ ہو, اللہ تعالیٰ آپ کے ایمان کو ہمیشہ تر و تازہ رکھے, ہمیشہ آپ کو باعمل بنائے, جنت الفردوس آپ کا مقام ہو, اللہ تعالیٰ آپ کو مؤمنون مفلحون میں شامل کر, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی رفاقت نصیب ہو, ان کی شفاعت نصیب ہو, آپ سب کو حوض کوثر سے پانی پینا نصیب ہو, آمین. اس دعا کے ساتھ ہم اپنے سورت اور لسن کا اختتام کریں گے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین, سبحانک اللہم وبحمدک, نشہد ان لا الہ الا انت, نستغفرک ونتوب الیک. رب اعوذ بک من ہمزات الشیاطین, واعوذ بک رب ان یحضرون. ربنا آمنا فاغفر لنا وارحمنا وانت خیر الراحمین. رب اغفر وارحم وانت خیر الراحمین. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. إلى